يا حي يا قيوم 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 يا حي يا قي
ویلکم ٹو مائی چینل چودھری سام رضا. آج ماشاء اللہ موسم بہت ہی پیارا ہے ماشاء اللہ سے. تو آج جمعہ بھی ہے اور موسم بھی بہت ہی پیارا ہے, اور ان شاء اللہ ہم اپنے ولاگ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. آج ہم صبح فجر میں اٹھے ہیں تو ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی, تو بارش میں ہی ہم نے سحری وغیرہ کا اہتمام کیا. سحری کر کے سیدھا نکلے مسجد کی طرف, راستے میں بھی بارش, اور ماشاء اللہ سے آج موسم اتنا خوشگوار ہے نا, آپ دیکھ سکتے ہیں کیا بات ہے ماشاء اللہ, اللہ کی قدرت کے خوبصورت نظارے ماشاء اللہ سے. اب ہم نماز جمعہ کے لیے جا رہے ہیں نماز جمعہ کے لیے. تو آج ماشاء اللہ جمعہ, جمعہ کا بہت ہی پیارا اور اچھا سا ولوگ آج ہم اپلوڈ کریں گے. تو آپ سب سے گزارش ہے جو میرے اس چینل پہ نئے ہیں وہ ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں,